چراغ چشتی یار روشنائی. حضور مولا غریب نواز میں ابھی خدمت کا وقت ہے. حضور کی بارگاہ میں ابھی خدمت میں تمام چاہنے والوں کے لیے دعا کریں گے. جتنے عاشق فون کر کے میسج کر کے ہمارے کو دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں, حضور کی بارگاہ میں حضور کی خدمت میں جیسے ہی ہم حاضر ہوتے ہیں حضور کی بارگاہ میں تمام چاہنے والوں کی عرض و معروض پیش کرتے ہیں. حضور کی بارگاہ میں سب کے لیے دعا کرتے ہیں. ابھی خدمت میں انشاءاللہ اندر دعا کریں گے سب کے لیے. مولا سب کو سلامت رکھیں اپنے دامن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو دوستو, کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سبھی اچھے ہوں گے. میں ہوں آپ کا دوست محمد مقیم شیخ. میں آپ کو روز اجمیر شریف درگاہ کی زیارت کرواتا ہوں اور آپ کو دعاؤں میں شامل کرتا ہوں. تو جب ہم اور آپ گہری نیند میں سوتے ہیں, جب ہم ایک دم گہری نیند میں سوتے ہیں, اس سمے سید فیصل چشتی صاحب بہت ہی بہترین دعا کرتے ہیں آپ کے لیے, ہمارے لیے اور پوری کائنات کے لیے. آپ اگر سید فیصل چشتی صاحب سے دعائیں کروانا چاہتے ہیں تو ان کا نمبر ہم نے آگے دیا ہوا ہے. آپ ان کو واٹس ایپ پر میسج کر کے آپ ان سے بات کر سکتے ہیں اور آپ ان سے اپنے لیے دعائیں کروا سکتے ہیں. تو بنا دیر کیے ہوئے آئیے آپ کو سید فیصل چشتی صاحب وہاں کی دعاؤں میں اور وہاں کی زیارت کروا رہے ہیں. یا علی مولا, یا علی یا فر, بٹھا دے اندر. چراغ مسجد و محراب و منبر, محمد و علی و فاطمہ, شبیر و شبر, الہی تابوت خورشید و ماہی, چراغ چشتی یار روشنائی. حضور مولا غریب نواز میں ابھی خدمت کا وقت ہے. حضور کی بارگاہ میں ابھی خدمت میں تمام چاہنے والوں کے لیے دعا کریں گے. جتنے عاشق فون کر کے میسج کر کے ہمارے کو دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں حضور کی خدمت میں جیسے ہی ہم حاضر ہوتے ہیں حضور کی بارگاہ میں تمام چاہنے والوں کی عرض و معروض پیش کرتے ہیں. حضور کی بارگاہ میں سب کے لیے دعا کرتے ہیں. ابھی خدمت میں انشاءاللہ اندر دعا کریں گے سب کے لیے. مولا سب کو سلامت رکھیں اپنے دامن کے سائے میں, اپنی حفاظت میں, اپنی پناہ میں رکھیں مولا غریب نواز. حضور مولا رحم فرمائیے, غریب نواز سب کی حاضری کو قبول فرمائے, سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے, سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے, تمام چاہنے والوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ, خوشیوں کے ساتھ مولا غریب نواز اپنے در دولت پہ بلائے. حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور کرے. پروردگار سب کی جائز مرادوں کو پورا کر دے. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے, جو قرض دار ہیں قرضداری سے نجات عطا فرمائے, جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو صحت کامل عطا فرمائے, جن کے گھروں میں بچے بچیاں جوان ہیں پروردگار پنجتن پاک کے صدقے میں, غریب نواز کے صدقے میں پروردگار سب کی پریشانیوں کو دور کر دے, سب کی مشکلوں کو آسان کر. غریب نواز کے صدقے میں اللہ سب پہ رحم و کرم فرمائے. یہ جو وبا, یہ جو بلا بیماری پھیلی ہوئی ہے,
اس بلا کو اس بیماری کو پروردگار عالم انسانیت سے دفع فرما دے، سب کی جائز مرادوں کو پروردگار اپنے پیارے ولیوں کے صدقے میں پورا کر دے، سب کی پریشانیاں دور ہوں، مشکلیں آسان ہوں، غریب نواز اپنے در دولت پہ سب کو خوشیوں کے ساتھ بلائیں۔ جتنے چاہنے والوں نے دعا کی درخواست کری ہے، مولا غریب نواز سب کی درخواست کو قبول فرمائے۔ جتنے چاہنے والوں نے نیم غلاف کے تحفے بھیجے ہیں، مولا امام حسین کے صدقے میں غریب نواز سب کے تحفے، سب کے نذرانے قبول فرمائے۔ انہیں لنگر نیاز میں حضور غریب نواز کی بارگاہ میں شرکت کری ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو کچھ بھی نظر و نیاز کے تحفے پیش کیے ہیں شب معراج میں، مولا ان کے تحفوں کو قبول فرما۔ پیچھے دربار کھلنے لیڈیز ادھر جاؤ، لیڈیز ادھر جاؤ، اللہ ہو گئی رسول
الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله هيا للصلاه هيا للصلاه هيا للفلاح هيا للفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور اسی طرح کی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور ہاں دوستو شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں